لوٹ آتی ہیں تاریخیں، مگر جو دن چلے جاتے ہیں کبھی لوٹ کر نہیں آتے۔ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا، مگر دل سے معاف کرنے میں ایک عمر بیت جاتی ہے۔ اپنی زندگی کے سلیقے کچھ ایسے موڑ دو جو تمہیں نظر انداز کرے، اسے نظر آنا چھوڑ دو۔ جھوٹی ہنسی سے بہتر ہے کھل کر رو لیا کرو، دل بھی ہلکا ہو جاتا ہے اور غم بھی نہیں بڑھتا۔ ایک مرد کی آنکھوں میں آنسو اکثر کمزوری میں آتے ہیں، اور ایک عورت کی آنکھوں میں آنسو اکثر مجبوری میں۔ کچھ درد ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں ہم سہ تو سکتے ہیں، مگر کسی سے کہہ نہیں سکتے۔ باتوں سے سیکھ لو لوگوں کو پہچاننے کے طریقے۔ جو لوگ جھوٹے ہوتے ہیں بڑا میٹھا بولتے ہیں،